You're watching K News HD. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی مرزا حیدر کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم کے احساس کفالت پروگرام کے تحت امداد کی تقسیم کے لیے ضلع بھر میں 9 سینٹرز قائم کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ذیشان جاوید، ان سینٹرز پر پہلے سے ہی رجسٹر 36,000 مستحقین میں امداد کی تقسیم شروع کر دی گئی ہے۔ تحصیل ساہیوال میں قائم 6 سینٹرز سے 23,000 مستحقین مستفید ہو سکیں گے۔ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ہائی اسٹریٹ، گورنمنٹ ننگل امبیا ہائی اسکول نمبر 2، گورنمنٹ کالج وومن ہڑپا، گورنمنٹ بوائز ہائی سیکنڈری اسکول نورشاہ، گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول کمیر اور گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری اسکول 141 نوئل پر سینٹرز قائم کیے گئے ہیں۔ تحصیل چیچا وطنی کے 13,000 مستحقین کے لیے 3 سینٹرز گورنمنٹ ایم سی ہائی اسکول چیچا وطنی، گورنمنٹ بوائز ہائی سیکنڈری اسکول اقبال نگر اور گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول چک نمبر 1121 ایل غازی آباد میں قائم کیے گئے ہیں۔